अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जो है वो हम एक नई वीडियो के साथ जो है वो आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इसमें जो है वो हम पंजाब पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसीज़ आई थी 2020 में, उसका टेस्ट होने जा रहा है, जो कि 13 मार्च 2022 को जो है वो मुनक्किद होगा। अब इस टेस्ट को मद्देनज़र रखते हुए जो है वो आपके ज़हन में बहुत से सवाल होंगे कि इसका टेस्ट पैटर्न क्या होगा, इसका सिलेबस क्या होगा और इसके जो पेपर पैटर्न है उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं वो कवर होंगे, इसके पास्ट पेपर्स मिल सकते हैं या नहीं मिल सकते, उनसे हेल्प ली जा सकती है या नहीं ली जा सकती। तो ये सारे सवालात के जवाबात जो हैं वो मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले जल्दी से इसके सिलेबस की बात कर लेते हैं कि इसके जो सिलेबस है उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं वो शामिल होंगे। तो पंजाब पुलिस कांस्टेबल का जो टेस्ट है इसमें 6 से 7 सब्जेक्ट्स जो हैं वो शामिल हैं, जिसमें सबसे पहले बात करें तो इंग्लिश शामिल है, उसके बाद इस्लामियात, पाक स्टडी, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स, उर्दू, कंप्यूटर, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर, ये सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो शामिल हैं इसके सिलेबस में। अब जल्दी से देख लेते हैं कि इन सिलेबस में आप लोगों ने जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो क्या-क्या पढ़नी है। क्योंकि ये मैट्रिक लेवल पे ये टेस्ट लिया जा रहा है, तो हर चीज़ को इतनी गहराई से करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपने जो है वो अपना बेस्ट देने की कोशिश करनी है। तो सबसे पहले इंग्लिश में देखते हैं कि इंग्लिश में इसका क्या जो है वो सिलेबस होगा, कौन-कौन सी चीज़ें होंगी। जो सबसे पहले जो क्वेश्चन होगा वो कॉम्प्रीहेंशन का होगा। कॉम्प्रीहेंशन एक ऐसी चीज़ को कहते हैं, एक पैराग्राफ दे दिया जाता है, ठीक है? और नीचे 5 से 6 क्वेश्चन दे दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि आप लोग जो है वो इस पैराग्राफ को जल्दी से जो है वो पढ़ें और ये जो नीचे क्वेश्चंस दिए गए हैं 5 से 6, इनके जवाबात जो हैं वो पैराग्राफ को रीड करके पैराग्राफ के अंदर से एक्सट्रैक्ट करने होते हैं, निकालने होते हैं। तो ये कॉम्प्रीहेंशन है। इसके अलावा जो है वो इसमें पार्ट्स ऑफ स्पीच आएगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच में टोटल 8 चीज़ें जो है वो शामिल हैं, जो आपको पता है। नाउन, प्रोनाउन, ठीक है, वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन और एट द एंड पंक्चुएशन। ये जो है वो 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच जो बच्चा कर लेता है, उसके 5 से 6 नंबर जो हैं वो इंग्लिश में आ जाते हैं। इंग्लिश के टोटल जो नंबर हैं इस पेपर पैटर्न में, टोटल 20 नंबर हैं, ठीक है? और इन 20 नंबर से 5 में से 5 से 6 नंबर जो हैं वो इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच में से आएँगे। इसी तरह जो है वो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट करने हैं, ठीक है? एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस करने हैं, ठीक है? इंग्लिश के टेस्ट की तैयारी के लिए। इसी तरह इंग्लिश में जो है वो आपको ऐसे जो है वो लिखने का आ सकता है 5 से 6 नंबर का, ठीक है? इसी तरह इडियम्स इसमें होंगे, ठीक है? इडियम होगा, उसका मायने बताना होगा और साथ जुमला भी जो है वो शायद पूछ ले। तो या फिर जो है वो ये भी कर सकता है कि खाली वो इडियम दे के वो पूछ सकता है कि इस इडियम का मतलब बताएँ। तो ये 250 से 300 इडियम जो हैं वो मेरे पास पड़े हुए हैं, ठीक है? जो जिस बंदे ने जो है वो जो इंटरेस्टेड हो वो मुझे ईमेल कर सकता है। मैं उसे जो है वो ईमेल फॉरवर्ड कर दूँगा इंशाल्लाह। अब इसके बाद जो है वो पाक स्टडी की बात करें तो पाक स्टडी में जो है वो 1857 से लेकर 2021 तक की जो जितनी भी पाकिस्तान हिस्ट्री है, ठीक है? वो आपने पाकिस्तान और सब कॉन्टिनेंट हिस्ट्री है, उसकी जो मोटे-मोटे पॉइंट्स हैं वो आपने जो है वो याद कर लेने हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बताऊँ तो पाकिस्तान का पहला गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है? लास्ट कौन था? पाकिस्तान का पहला प्रेज़िडेंट कौन था? करंटली प्रेज़िडेंट कौन है? ये करंट अफ़ेयर्स में आ जाएँगी चीज़ें। पाकिस्तान का पहला आर्मी चीफ कौन था, पहला नेवल चीफ कौन था, पहला एयर चीफ कौन था, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो पाक स्टडी में आ जाएँगी और करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज में आ जाएँगी। अब बात करते हैं इस्लामियात की, तो इस्लामियात में जो है वो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ग़ज़वात जो है वो उनके नाम पूछ सकता है, ठीक है? किस ग़ज़वात को कुरान मजीद में क्या कहा गया है, ये किस सन हिजरी में लड़ा गया, ठीक है? इसमें कौन-कौन से सहाबा शामिल थे, तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इस्लामियात में। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ज़कात, ठीक है? ज़कात से रिलेटेड ये कब फ़र्ज़ हुई, इसके जो है वो मुसारिफ़ ज़कात क्या हैं, किन लोगों पे फ़र्ज़ है, किन लोगों पे नहीं फ़र्ज़ है, ठीक है? उशर, इसी तरह उशर जो है वो इस्लाम में मतलब इसका कितने फ़ीसद जो है वो देना चाहिए और ये किन लोगों पे जो है वो फ़र्ज़ होती है उशर, और ये कब की गई। इसी तरह विरासत के कवानीन, ठीक है? और जो है वो ये कवानीन जो है वो कब नाफ़िज़ किए गए। इसी तरह जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक जितने भी जो मशहूर जो पैगंबर हैं, उनके टाइटल और खिताब जो है वो पेपर में बहुत पूछे जाते हैं। जैसे मैं आपको फॉर एग्ज़ाम्पल
بتاؤں تو حضرت شعیب علیہ السلام، جن کو خطیب الانبیاء بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، حضرت ابراہیم کو اللہ کا دوست کہا جاتا ہے، خلیل اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا جو ہے وہ کلیم اللہ ان کا لقب ہے۔ تو یہ جو موٹے موٹے اور جو مشہور پیغمبر ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لقب آپ نے ضرور یاد کرنے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلامیات میں جو ہے وہ آپ نے فیمس صحابہ، ٹھیک ہے، عشرہ مبشرہ صحابہ جو ہیں وہ کون کون سے شامل ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جو ہے وہ فیمس صحابیہ بھی جو ہیں وہ بھی آپ نے یاد کرنی ہے، ٹھیک ہے، کون سی جنگ میں جو ہے وہ کون سی صحابیہ نے جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ حصہ لیا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے جو آپ نے راشدین خلافت ہے، ٹھیک ہے، جو کہ تقریباً 30 سے 32 سال پر محیط تھی، ٹھیک ہے، اس میں جو 4 مشہور خلفۂ راشدین ہیں، ٹھیک ہے، جن میں حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو یہ 4 صحابہ کا ڈیوریشن اور ان کے جو انہوں نے کام کیے ہیں اپنی حکومت کے دوران، وہ آپ نے ضرور یاد کرنے ہیں۔ جیسے حضرت عمر فاروق جو ہے وہ اپنے احکامات یا حکمت عملی کے لحاظ سے جو وہ بہت مشہور تھے، انہوں نے جو ہے وہ پولیس کا نظام جو ہے وہ قائم کیا، ڈاک کا نظام قائم کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے جو ہے وہ زکوٰۃ کا جو تھا نظام وہ متعارف کروایا، زکوٰۃ جو ہے وہ لوگوں سے لینا جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں شروع کی گئی۔ تو اسی طرح جو ہے وہ حضرت عمر کی کون سی وہ بیٹی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے وہ شادی کر کے آئیں، اسلام کی پہلی شہید کون ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح کس صحابی کو جو ہے وہ کون سا لقب جو ہے وہ دیا جاتا ہے، جیسے فاتح مصر کس صحابی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور عرب کا دماغ جو ہے وہ کس صحابی کو کہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اسلامیات میں ہیں، تو یہ آپ نے اچھے سے دیکھ لینی ہے، انشاءاللہ جو ہے وہ یہ آپ کو بہت ہیلپ کرنے والی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اب کمپیوٹر کی بات کر لیتے ہیں۔ تو کمپیوٹر میں جو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ایبریویشنز آف کمپیوٹر جو ہے وہ پوچھی جائیں گی، ٹھیک ہے، جیسے جو ہے وہ کہتا ہے ٹی ٹی پی اسٹینڈ فار، ٹھیک ہے، ایف ٹی ٹی پی اسٹینڈ فار فائل ٹرانسفر پروٹوکول، ٹھیک ہے، اسی طرح وہ پوچھ سکتا ہے کہ سی ڈی اسٹینڈ فار، جس کو کمپیکٹ ڈسک کہتے ہیں، ڈی وی ڈی اسٹینڈ فار، اس میں کتنی اسپیس ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی اسپیسیفکیشنز کیا ہیں، یہ آپ نے موٹی موٹی لائنیں جو ہیں وہ جو امپورٹنٹ لائنیں ہیں وہ آپ نے یاد کر لینی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ بیسکس آف کمپیوٹر پوچھی جا سکتی ہے، شارٹ کیز پوچھی جا سکتی ہیں، سب سے امپورٹنٹ جو کمپیوٹر پورشن ہوگا اس میں یہی ہے، شارٹ کیز پوچھی جائیں گی۔ شارٹ کیز کس چیز کی پوچھی جائیں گی؟ شارٹ کیز جو ہیں وہ الیکٹرانک میل کی پوچھی جائیں گی، ایم ایس ورڈ کی پوچھی جائیں گی، ایم ایس ایکسل کی پوچھی جائیں گی، ایم ایس ورڈ کی جو ہے وہ پوچھی جائے گی، ایم ایس پاور پوائنٹ کی پوچھی جائیں گی۔ تو اگر آپ یہ کیز جو ہیں وہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ مجھے اپنی ای میل لکھ دیں، میں جو ہے وہ آپ کو وہاں سے جو ہے وہ فارورڈ کر دوں گا یہ سارے نوٹس۔ تو ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ جنرل نالج، کرنٹ افیئرز اور اردو کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ تو جنرل نالج اور کرنٹ افیئرز کی اگر بات کریں تو آپ لوگوں نے 2018 سے لے کر 2021 تک کے جتنے بھی کرنٹ افیئرز ہیں، ٹھیک ہے، کون سا آرڈیننس جو ہے وہ پاس کیا گیا، کون سا بل جو ہے وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے جو ہے وہ پاس کیا ریسنٹلی، ٹھیک ہے، یہ سارے جو ہیں وہ 2018 سے لے کر 2021 تک جتنے بھی کرنٹ افیئرز ہیں یہ آپ نے جو ہے وہ پڑھ لینے ہیں، ٹھیک ہے، کون سے ملک کی کرنسی کون سی ہے، پاکستان میں جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کون سی ہو رہی ہے، اس کی فورن پالیسی کا جو ہے وہ کرنٹلی نام کیا ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح اس کی کیبنٹ کے اندر آ جاتے ہیں فیڈرل منسٹرز آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ اس کے 2 مطلب ہاؤسز ہیں پاکستان پارلیمنٹ کے، جس میں جو ہے وہ سینٹ اور نیشنل اسمبلی شامل ہے۔ آپ نے دیکھ لینا کہ نیشنل اسمبلی کی جو ہے وہ ٹوٹل سیٹس کتنی ہیں، سینٹ کا چیئرمین کون سا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کا اسپیکر کون سا ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہیں تاکہ آپ جو ہے وہ کہیں سے مار نہ کھائیں اور ٹیسٹ میں جو ہے وہ اچھے مارکس گین کر سکیں۔ اور ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ اردو میں جو پہلا کوشچن ہوگا وہ پیراگراف ہی ہوگا، ٹھیک ہے، پیسج دیا جائے گا، اسی طرح جو ہے وہ اس میں ضرب المثل دی جائیں گی، ٹھیک ہے، واحد جمع دیے جائیں گے، الفاظ متضاد، الفاظ مترادف، ٹھیک ہے، اور گرامر کا ایک پورا پورشن دیا جائے گا، اسم کیا ہوتی ہے، لقب کیا ہوتا ہے۔ جیسے میں آپ کو فار ایگزامپل بتاؤں تو لقب جو مطلب ایک ایسی چیز جو کسی خوبی کی وجہ سے جو ہے وہ قوم کسی بندے کو دے دے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ صادق اور امین تھے، تو وہاں عرب کے جو
لوگ تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ صادق اور امین کے لقب سے نواز دیا تھا. تو اس کو لقب کہتے ہیں. خطاب کیا ہوتا ہے، تخلص کیا ہوتا ہے، عرف کیا ہوتا ہے، کنیت کیا ہوتی ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ یہ اردو میں پوچھی جا سکتی ہیں. سو اٹس آل اباؤٹ دی پیپر پیٹرن، دی سلیبس، ٹھیک ہے، اینڈ ایوری تھنگ اباؤٹ دی کانسٹیبل پیپر پیٹرن. سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اور اگر آپ میں سے کوئی بندہ جو ہے وہ سلیبس لینا چاہتا ہے تو وہ سمپل مجھے ای میل پہ کانٹیکٹ کر سکتا ہے. میں اسے جو ہے وہ سارے کے سارے نوٹس جو ہیں وہ اس کے پرووائڈ کر سکتا ہوں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.